السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبی اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم میں بس تین اشعار ناطقہ کے پیش کر رہا ہوں رضا فرمائیں ایک بار دونوں ہاتھ اٹھا کر بولیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ کل بھی تھا آج بھی یہ عقیدہ ہے یا نبی کل بھی تھا آج بھی یہ عقیدہ ہے یا نبی سبحان اللہ آج بھی یہ عقیدہ ہے یا نبی کل بھی تھا آج بھی یہ عقیدہ ہے یا نبی واللہ کل بھی تھا آج بھی یہ عقیدہ جہاں سے قریب آپ کا رشتہ ہے سبحان اللہ جہاں سے قریب آپ کا رشتہ ہے یا نبی جہاں سے قریب آپ کا رشتہ ہے یا اور تیرے لیے خدا نے زمانے سجائے ہیں واللہ تیرے لیے خدا نے زمانے سجائے ہیں ہر در تیرے دور کا صدقہ ہے یا نبی سبحان اللہ ہر در تیرے دور کا صدقہ سبحان اللہ نبی اور آخری شعر پیش کروں مولا ذرا فرمائے ارشاد عطا سبحان اللہ کل بھی تھا آج بھی یہ عقیدہ ہے یا نبی اور ایسی وفا کی جس پہ فرشتے گواہی دے واللہ ایسی وفا گواہی دے ارے صدیق تیرے عشق میں سچا ہے یا نبی صدیق تیرے عشق میں سچا ہے یا نبی کل بھی تھا آج بھی عقیدہ ہے یا نبی جان سے قریب آپ کا رشتہ ہے یا نبی سبحان اللہ